هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisha Bilal is here, mentor of Quranic course, batch number 9, lecture number 3rd. उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगी, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है हमें सही से कुरान को समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह रब्बुल इज्जत के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन आमीन आमीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, इज़ा जब लक़ीतुमुल्लज़ीना तुम्हारी मतभेड़ हो जाए, अल्लज़ीना उन लोगों से, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, ज़हफ़न लड़ने के लिए, फला तुवल्लूहुम तो उनसे ना फेरना, अदबार अपनी कमर ना करना उनकी तरफ, उनसे पीठ ना फेरना। ए ईमान वालों, जब तुम काफरों से मुकाबला करने लगो तो उनसे पीठ फेर के नहीं भागना। और जो शख्स वमई युवल्लिहिम, और जो कोई मुंह फेरेगा, यौमइज़िन दुबुरहु, इस दिन अपनी पीठ के सबब, इल्ला मुतहय्यिसन लिक़ितालिन औ मुतहय्यिसन औ मुतहर्रिफन लिक़ितालिन औ मुतहय्यिसन, और सिवाय उसके जो घात लगाता हुआ जंग के लिए, औ मुतहय्यिसन या फिर मिलने के लिए, इला फ़िअतिन अपनी जमात के लिए, फ़क़द बाअ बस वो लोग लौटा, बिग़ज़बिन गज़ब के साथ, गुस्से के साथ, मिनल्लाह अल्लाह के, व मअवाहु और इसका ठिकाना क्या होगा, जहन्नमु जहन्नम, व बिअसल मसीर जो कि एक बुरा ठिकाना है, जो कि बुरी पलटने की जगह है। फलम तक़्तुलूहुम, सो तुम इन्हें कत्ल करो, वलाकिन्नल्लाह, फलम तक़्तुलूहुम सो तुमने उनको नहीं कत्ल किया, वलाकिन्नल्लाह बल्कि कत्ल किया अल्लाह ने, क़तलहुम इन्हें कत्ल किया, वमा रमैता और आपने ना फेंकी थी, इज़ा जब, इस जब रमैता फेंकी, वलाकिन्नल्लाह रमा बल्कि वो अल्लाह ने कंकरियां फेंकी थी, वो आपने नहीं फेंकी थी। वलियुब्लियल मुमिनीना ताकि वो आजमाए मोमिनीन को, मिनहु अपनी तरफ से, बला उन आजमाइश के जरिए से, हसनन अच्छी, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह समीउन अलीम सुनने वाला और जानने वाला है। ज़ालिकुम ये इसलिए हुआ, अन्नल्लाह कि अल्लाह ताला मुहिनु सुस्त करने वाला है, कैदिल काफिरीन काफरों की चाल, उनके मकर, उनकी साजिशों को अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है कमजोर कर देने वाला है। अब इन आयात में जो कि हमने डिस्कस की हैं, करीबन 3 आयात, इनमें जिक्र किया जा रहा है अहले ईमान के मुतल्लिक, और अहले ईमान को हुक्म दिया जा रहा है कि जिस वक्त तुम्हारा काफरों से मुकाबला हो तो उनसे डर कर नहीं भागना, बल्कि मर्दाना वार उनसे मुकाबला करना है, उनसे लड़ाई कर, और जहाद से निकलकर भागना और लड़ाई में कफार को पीठ दिखाना बहुत सख्त गुनाह है। अगर काफिर तादाद में मुसलमानों से दुगने हों तो उस वक्त तक पीठ फेरने की इजाजत नहीं दी गई, मगर 2 मौके ऐसे हैं कि अगर तस्पाई किसी जंगी मसलहत से हो, मसलन पीछे हटकर हमला करना या दूसरी साइड से आकर हमला करना हो, ये ज्यादा मौसर है। और दूसरा मौका ये है कि एक जमात सिपाहियों की मरकजी फौज से अगर जुदा हो गई हो और अपने बचाव के लिए मरकज से मिलना चाहती है, तो ऐसा अगर वो पीछे हटेंगे और अपने जाके बाकी जमात से मिलना चाहेंगे तो भी उन पे कोई जुर्म और गुनाह नहीं होगा। गुनाह किस वक्त है? गुनाह इस वक्त होगा जब पीछे हटेंगे महज लड़ाई से जान बचाकर भागने की नीयत से,
اور اپنی جان بچانے کے لیے، اور گناہ بھی ان لوگوں کو ہی ہوگا جو کہ جہاد سے بھاگے گا۔ ان دونوں صورتوں کے علاوہ جو شخص جہاد سے منہ پھیرے گا وہ اللہ رب العزت کے غضب میں مبتلا ہوگا، اور اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ جہنم ہوگا، دوزخ اس کا ٹھکانہ ہوگا۔ احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ 3 گناہ ایسے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی نیکی فائدہ نہیں دیتی۔ نمبر 1 شرک باللہ، یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرانا۔ نمبر 2 والدین کی نافرمانی کرنا۔ نمبر 3 سرکشی کرنا، ٹھیک ہے، اور نمبر 3 والدین کی نافرمانی کرنا اور ان کے ساتھ سرکشی کرنا۔ نمبر 2 جو ہے والدین کی نافرمانی کرنا اور ان کے ساتھ سرکشی کرنا، ان کے ساتھ باغی ہو جانا۔ اور نمبر 3 کیا ہے؟ میدان جہاد سے فرار ہو جانا، میدان جنگ سے بھاگنے والا جو ہے اس کے بارے میں بات کی گئی ہے کہ وہ جو ہے اگر وہ جہاد سے بھاگ جائے گا تو وہ اس کی نیکی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس کی کوئی نیکی اس کو فائدہ نہیں دے گی۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں ارشاد فرمایا کہ 7 ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو۔ نمبر 1 شرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک ٹھہرانے سے، جادو کرنے سے، کسی کو ناحق قتل کرنے سے، سود کھانے سے، یتیم کا مال کھانے سے، جہاد میں پیٹھ پھیر کر بھاگنے سے بچیں کیونکہ یہ ہلاکت میں ڈالتی ہیں، اور پاک دامن بے گناہ عورت پر الزام لگانے سے بھی بچیں۔ اور اسی بنا پر شریعت اسلامیہ کا مسئلہ ہے کہ جہاد سے بھاگنا حرام ہے، اگر کافر دگنے بھی ہوں، تعداد میں زیادہ بھی ہوں تو بھی آپ کو بھاگنے کا حکم نہیں ہے۔ اسی سورہ انفال کے 9ویں رکوع میں اللہ تعالیٰ نے تخفیف کا حکم نازل فرمایا کہ جس گروہ سے اگر کافر دگنے سے زیادہ ہوں تو فرار کی اجازت ہے، اور جب دگنے سے زیادہ نہ ہوں تب پیٹ پھیرنے کی جواز کی 2 ہی صورتیں ہو سکتی ہیں جو کہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر چکی ہوں۔ پھر فرمایا جا رہا ہے کہ جو بھی آپ کے ساتھ ہوا، اگر آپ لوگوں نے فتح بھی پالی تو وہ سب کا سب اللہ تعالیٰ کی مدد کا ہی ثمر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی مدد سے نوازا، وہی آپ کے ساتھ ثمر عطا کیا گیا، اور ان سے کہا کہ کہا جا رہا ہے فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ، آپ نے قتل نہیں کیا تھا ان کافروں کو لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو قتل کیا تھا۔ یعنی مجاہدین اسلام کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ جنگ بدر میں تمہارا اپنے دشمنوں کو باوجود ان کی کثرت اور تمہاری قلت کے ان کو قتل کرنا، ان کو قید کرنا تمہاری طاقتوری نہیں ہے، تمہاری قوت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد اور نصرت ہے، اور کسی کو حق نہیں کہ وہ اس فتح اور غلبہ کو اپنا کارنامہ سمجھے اور اس پر مغرور ہو، اس پر ناز کرے اور اسے کہے کہ یہ سارا اسی کی طرف سے ہے۔ اور ایسے اللہ تعالیٰ کافروں کی تدبیر کو ناکام بنانا چاہتے ہیں، اور فرمایا جا رہا ہے ذَلِكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ مُوهِنُ كَيْدِ الْكَافِرِينَ، یعنی یہ فتح اور نصرت جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کو دی گئی ہے، اور کافروں کی تدبیروں کو، کافروں کی سازشوں کو ناکام اور ناکارہ بنا دیا گیا ہے، اور ان کے سارے جو منصوبے تھے ان کو ملیا میٹ کر دیا گیا ہے۔ ان تستفتحوا فقد جاءکم، اگر تم فیصلہ چاہتے ہو، وَإِن اگر تستفتحوا تم فیصلہ چاہتے ہو، فقد تو البتہ جاءکم آ گیا تمہارے پاس، فتح فیصلہ، اگر آپ فیصلہ چاہتے ہی ہو تو آپ کے پاس اللہ رب العزت کی طرف سے فیصلہ آ چکا ہے۔ وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اور اگر تم باز آ جاؤ تو یہ بہتر ہوگا آپ کے لیے۔ وَإِن تَعُودُوا، اور اگر آپ دوبارہ کریں گے، نعود پھر ہم کریں گے، وَلَن تُغْنِيَ، اور ہرگز کام نہیں آئے گا، عَنْكُمْ تمہارے، فِئَتُكُمْ تمہارا گروپ جتنا بھی بڑے سے بڑا ہو جائے، فِئَتُكُمْ تمہاری جماعت جتنی بھی بڑی ہو جائے وہ آپ کے کام نہیں آئے گی، جب تک اللہ آپ کو فتح نہ دینا چاہے، جب تک اللہ آپ کو کامیابی نہ دینا چاہے، جب تک اللہ آپ کو عزت نہ دینا چاہے، آپ کو کوئی عزت نہیں دے سکتا۔ تو وَلَن تُغْنِيَ عَنْكُمْ، ہرگز آپ کے کام نہیں آئیں گی، تم آپ کے فِئَتُكُمْ آپ کی جماعتیں، یہ کچھ بھی بلو کا صورت خواہ وہ کثرت میں کتنی ہی کیوں نہ ہوں، وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، اور بے شک اللہ تعالیٰ مومنین کے ساتھ ہے۔ کافروں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کی جماعتیں کتنی بڑی سے بڑی کیوں نہ ہو جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ کیونکہ مومنین کے ساتھ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ ہی ہے جو کہ مومنین کو آپ پر فتح عطا فرمائے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون، اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کا حکم مانو اور اس کے رسول کا حکم مانو، اور اس کے کہے سے ولا تولوا، منہ نہ پھیرو، جو کہہ دیا ہے اس کو سنو
اور اس پہ عمل کرو. اگر آپ انکار کریں گے, اگر آپ منہ پھیریں گے, اگر آپ اعتراض کریں گے, اگر آپ اس میں سے نقص نکالیں گے تو کیا ہوگا؟ کامیابی آپ کو نہیں ملے گی, پھر آپ کو فتح نہیں ملے گی. اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اے ایمان والو, اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابیوں سے نواز دیں, تو کیا کرنا ہے؟ آپ نے اطاعت کرنی ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی, اور منہ نہیں پھیرنا اگر آپ سننے والے ہیں. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ, اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو کہتے تھے ہم نے سنا لیکن وہ سنتے ہی نہیں تھے. یہاں پہ بنی اسرائیل کی بات کی جا رہی ہے. وہ کہتے تھے ہم نے سن لیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہتے تھے, جب بھی ان سے کوئی بات کی جاتی ان سے کہا جاتا کہ آپ ایمان کی طرف آ جائیے, آپ احکامات اللہ رب العزت کی طرف سے جو نازل کیے گئے ہیں ان پر ایمان لے آئیے. تو وہ آگے سے کیا کہتے تھے؟ وہ کہتے تھے ہاں جی ہم نے سن لیا ہے, سمعنا واطعنا, وہ کہتے تھے ہم نے سن لیا اور اطاعت کی. حالانکہ وہ اطاعت کرنے والے نہ تھے. اور یہاں پہ ان سے کہا جا رہا ہے مسلمانوں سے, بلا تکونوا کالذین, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائے, قالوا سمعنا, جو کہتے تھے ہم نے سن لیا, وهم لا يسمعون, لیکن وہ ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال دیا کرتے تھے اور وہ سننے والے نہ تھے. پھر آگے فرمایا جا رہا ہے کہ جو لوگ ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں وہ کیسے لوگ ہیں؟ جب ان کے پاس اللہ تعالیٰ کے احکامات نازل کیے جاتے ہیں, ان سے کہا جاتا ہے آپ نماز پڑھ لیجئے, آپ قرآن پڑھ لیجئے, آپ اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف آ جائیے, تو وہ لوگ جو اگنور کرتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان شر الدواب عند اللہ الصم البکم الذین لا یعقلون, بے شک بدترین جانور کی مانند ہیں وہ لوگ جو کہ اللہ کے احکامات کو سنتے ہیں, ایک کان سے سنتے ہیں اور دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. ان بے شک شر الدواب, بدترین جانور, عند اللہ, اللہ کے نزدیک, سم, بہرے ہیں, بکم, گونگے ہیں, الذین, جو لوگ, لا یعقلون, سمجھتے نہیں ہیں, عقل نہیں رکھتے, عقل سے کام نہیں لیتے, وہ لوگ بدترین جانور ہیں. ٹھیک ہے, انسان کو اشرف المخلوقات تو بنا دیا, لیکن جو اگنور کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو, وہ بالکل ان کو اگنور کر کے رکھ دیتے ہیں. جیسا کہ آپ سے بار بار کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہی لوگوں کو ہدایت دیتا ہے جو ہدایت لینا چاہتے ہیں. جو ہدایت نہیں لینا چاہتے اللہ ان کو ہدایت بھی نہیں دیتا. ان لوگوں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا جو اللہ کو اگنور کرتے ہیں, جو اللہ کے احکامات کو اگنور کرتے ہیں, جو اللہ اور اس کے رسول کی مان کے چلتے ہیں, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرماتا ہے اور اپنا نور بھی ایسے لوگوں کو عطا فرماتا ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کیٹیگری, انسانوں کی کیٹیگری ڈیفائن کر دی ہے کہ وہ بدترین جانوروں کے مانند ہیں جو کہ عقل نہیں رکھتے, جو کان بھی رکھتے ہیں, جو آنکھیں بھی رکھتے ہیں, لیکن وہ بہرے اور گونگے کی مانند ہیں کیونکہ وہ اگنور کر رہے ہوتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو. وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ, اور اگر جانتا اللہ فِيهِمْ, ان میں خیرن کوئی بھلائی, اور اگر اللہ تعالیٰ ان میں کوئی بھلائی دیکھتا, لَأَسْمَعَهُمْ, تو ضرور سنا دیتا ان کو, وَلَوْ, اور اگر أَسْمَعَهُمْ, انہیں سنا دے, لَتَوَلَّوْا, وہ ضرور پھر جائیں گے, وَهُمْ مُعْرِضُونَ, اور وہ منہ پھیرنے والے. اور اگر اللہ تعالیٰ ان میں کوئی خوبی دیکھتی تو انہیں سننے کی توفیق دے دیتے, اور اب اگر ان کو کوئی بات سنا دیں تو وہ ضرور منہ پھیریں گے. لَتَوَلَّوْا, وہ دوبارہ سے منہ پھیریں گے. اگر ان کو دین اور حق کی بات اگین بھی سنا دی جائے وہ دوبارہ اس سے منہ پھیریں گے اور وہ دوبارہ سے ایمان کی طرف نہیں آ سکتے کیونکہ وَهُمْ مُعْرِضُونَ, وہ لوگ منہ پھیرنے والے ہیں. یہودیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا سمعنا وعصینا, ہم نے سن لیا مگر نہیں مانا, ہم نے نافرمانی کی. یہودی جب ان سے کہا جاتا تھا آپ نے کہنا ہے سمعنا واطعنا, ہم نے سنا اور اطاعت کی, تو آگے سے انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا تھا سمعنا وعصینا, ہم نے سن لیا مگر نافرمانی کی. تو پھر یہی بات مشرکین مکہ کا قول چند آگے آیات میں ڈسکس کیا جا رہا ہے. قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا, یعنی جو قرآن آپ سناتے ہیں بس ہم نے سن لیا, اگر ہم چاہیں تو اس جیسا کلام بنا کے لے آئیں, معاذ اللہ. مدینہ کے منافقین کا یہ شیوا تھا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کے سامنے زبان اقرار کر گئے اور دل سے اسی طرح من کر رہے. مومن صادق کی شان ان یہودی مشرکین اور منافقین کی طرح نہیں ہونی چاہیے. اہل ایمان پر لازم ہے کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کے دشمنوں اور اس کے باغیوں یعنی کافروں اور منافقوں کی مشابہت مماثلت سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہ, جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں شمار ہوگا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مشابہت اختیار کرے گا, جو سنت اختیار کرے گا, جو سنت
की वर्दी पहनना पसंद करेगा, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों के बारे में फरमा रहे हैं कि जो लोग क्या करते हैं, अताअत करते हैं। अताअत करने वाले कौन हैं? जिन्हें शर्मिंदगी महसूस नहीं होती कि हम अगर दाढ़ी रख लेंगे, अगर हम पर्दा कर लेंगे, अगर हम हिजाब पहन लेंगे, अबाया पहन लेंगे, तो इसमें उन लोगों को शर्मिंदगी महसूस नहीं होती, क्योंकि वो अताअत करने वाले होते हैं। और जो अताअत करते हैं और जो अल्लाह और उसके रसूल के इताअत करते हैं, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को कामयाबियों से नवाजता है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को दुनिया और आखिरत की कामयाबियों से नवाजता है। फिर यहाँ पे अंधे, बहरे और गूंगे की बात की जा रही है कि जिन्हें अल्लाह ताला ने बोलने को जुबान, सुनने को कान, समझने को दिल और दिमाग दिए तो हैं, लेकिन सब कुव्वतें मुअत्तल कर दी हैं। ना जुबान से हक बोलने और हक को दरियाफ्त करने की तौफीक, ना कानों से हक की आवाज सुनी, ना दिल और दिमाग से हक को समझने की कोशिश की। गर्ज ये कि अल्लाह की बख्शी हुई कुव्वतों को इस असली काम में नहीं उन्होंने लगाया जिसके लिए वो चीजें अता की गई थी। ठीक है, जिस काम के लिए, खैर के लिए, और जिस काम को समझने के लिए, कुरान को समझने के लिए, जिस चीज को देखने के लिए उन्हें आंखें दी गई, उन्हें कान दिए गए, उन्हें दिमाग दिया गया, तमाम चीजें अता की गई, उन्होंने उन चीजों में अपनी इन चीजों को इस्तेमाल ही नहीं किया। तो फिर वो लोग कौन हुए? वो लोग जानवरों से भी बदतर हुए। बिलाशुबा ऐसे लोग जानवरों से भी बदतर हैं, क्योंकि इनकी जुबानें हैं मगर हक के लिए इस्तेमाल नहीं होती, इसलिए वो गूंगे हैं। और इनके कान हैं लेकिन सदाकत को नहीं सुनते, कुरान को नहीं सुनते, इसलिए वो बहरे हैं। इनके पास होशो हवास और अकल है, मगर हक को समझने वाली, हदायत और बसीरत को सोचने वाली इनके पास अकल नहीं है, इसलिए ये लोग बेअकल हैं। वहुम ला याकिलून, और वो लोग ला याकिलून, अकल नहीं रखते, क्योंकि ये लोग अपने आप को इस साइड पे लाना ही नहीं चाहते। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि व लिर्रसूल इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम, ए ईमान वालो, तुम अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म को मान लिया करो, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको जिंदगी की चीज की तरफ बुलाते हैं। दआकुम, आपको बुलाएं, लिमा युहयीकुम, जो आपके लिए जिंदगी है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको उस चीज की तरफ बुलाएं जो आपके लिए जिंदगी है, वअलमू, जान लीजिए, अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरई व क़ल्बिही व अन्नहु इलैहि तुहशरून, और जान लीजिए कि अल्लाह ताला आड़ बन जाया करता है आदमी और इसके दिल के दरमियान, बिलाशुबा आप सबको अल्लाह ही के पास जमा होना है। अल्लाह ताला कहाँ है? यहूलु बैनल मरई व क़ल्बिही, अल्लाह ताला आदमी और उसके दिल के दरमियान हायल हो जाता है, और अल्लाह ताला हमारी शारत से भी ज्यादा करीब है। अब स्पेशली मोमिनीन से खिताब किया जा रहा है, जिसमें मोमिनीन मर्द और मोमिनात औरतें भी शामिल हैं। और इससे जब आमनू का लफ्ज इस्तेमाल होता है तो इसमें मोमिन मर्द भी शामिल हो जाती हैं और मोमिन औरतें भी शामिल हो जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ईमान वालों से खिताब करके फरमाया जा रहा है कि ए ईमान वालों, आपने अताअत करनी है अल्लाह की और इसके रसूल की अताअत करनी है, आपने नाफरमानी नहीं करनी। नाफरमानी से डराने के लिए ईमान वालों को खिताब करके अल्लाह और इसके रसूल का कहा मानने के लिए हुक्म दिया जाता है, और बताया जाता है कि अल्लाह और इसके रसूल को अल्लाह और उसका रसूल आपको जिस काम की तरफ दावत देते हैं, चाहे वो जिहाद हो, चाहे वो कोई भी काम हो, आपका काम क्या है? आपने फौरन उससे हुक्म को बजा लाना है, क्योंकि आपके लिए उसमें फायदा ही फायदा है। अल्लाह का हुक्म और इसके रसूल का हुक्म एक ही बात है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ऐसी बात का हुक्म नहीं देते जो अल्लाह की मर्जी के खिलाफ हो। आपका दावती पैगाम आपके लिए दुनिया में इज्जत और इत्मीनान की जिंदगी और आखिरत में हयात अब्दी का पैगाम है। बस मोमिनीन की शान ये है कि अल्लाह और उसके रसूल की पुकार पर फौरन लब्बैक कहते हैं, और अगर किसी की समझ में कोई बात ना आए तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सर आंखों पर रखते हैं और यकीन करते हैं कि इसी में बेहतरी है। और जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म को बजा लाएगा, अल्लाह ताला उसको दुनिया और आखिरत में कामयाबियों से नवाज देगा। फिर फरमाया जा रहा है कि इंसान का दिल मुकम्मल तौर पर अल्लाह ताला के कब्जे में है। अपने दिल पर आदमी का कब्जा नहीं, बल्कि दिल पर अल्लाह का कब्जा है। अल्लाह ताला जिस तरफ चाहे उसके दिल को फेर दे। बेशक वो अपनी रहमत से इब्तिदा से ना किसी का दिल रोकता है ना उस पर मोहर लगाता है। हाँ, जब हम सुस्ती करना शुरू कर देते हैं, जब हम गुनाह करते हैं, एक गुनाह करते हैं, दो गुनाह करते हैं, गुनाह करते हैं, गुनाह करने के बाद हम तौबा नहीं करते ना, तब मोहरें लगना शुरू होती हैं। जब हम गुनाह करते हैं
تو तौबा नहीं करते तो अल्लाह ताला की तरफ से एक स्याह नुक्ता हमारे दिल पे लगा दिया जाता है, फिर गुनाह करते हैं, फिर दोबारा से स्याह डॉट लगा दिया जाता है, फिर गुनाह करते हैं, फिर स्याह डॉट लगा दिया जाता है, इवन के डॉट्स लग लग के सारा दिल स्याह हो जाता है अगर हम तौबा ना करें। अगर हम तौबा कर लेते हैं तो बिल्कुल दिल साफ हो जाता है। तो मोहर किन दिलों पे लगा दी जाती है? जो कि पलटने वाले नहीं होते, जो कि गुनाह करते हैं उस पे शर्मिंदगी महसूस नहीं करते, जो कि सॉफ्ट हार्टेड नहीं होते, जिनके दिल नरम होते हैं, जिनको पता होता है कि अगर हमसे ये गलती हो गई तो माफी मांगनी है। तो फिर जो अल्लाह से माफी मांगने वाले होते हैं ना, तो वो हकूकुल इबाद का भी बड़े अच्छे से ख्याल रखते हैं। उनको पता होता है कि अगर हमसे ये गलती हो गई है, हमने किसी के साथ बुरा किया तो उनसे भी माफी मांगनी है। तो वो ऐसे लोग होते हैं जो लोगों से भी माफी मांगते हैं, जो जब अल्लाह से माफी मांगते हैं ना तो उनका दिल बड़ा नरम होता है। उनको होता है कि अब अगर मेरे से गलती हो गई है, मैंने किसी का दिल दुखाया है, मैंने किसी के साथ बुरा किया है, मेरे से गलती से हो गए, तो वो फिर माफी मांगने में झिझक महसूस नहीं करते। तो ऐसे नरम दिल अल्लाह ताला को पसंद है। एक हदीस का मफहूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला को ऐसे दिल बहुत पसंद है जो चिड़ियों की मानिंद नाजुक हों, जो छोटे दिल हों। अल्लाह को ऐसे दिल बड़े पसंद हैं जो कि छोटी सी बात पे ऐसे उनका दिल जो है नरम हो जाता हो, उनका दिल पिघल जाता हो। किसी का दुख देखें उस पे उनका दिल पिघल जाता हो, किसी को मुसीबत में देखें उस पे दिल उनका पिघल जाता हो। तो अल्लाह ताला को ऐसे दिल पसंद है, और ऐसे दिलों में ही अल्लाह ताला अपनी मोहब्बत भी डालता है, और ऐसे दिलों में ही अल्लाह ताला खौफ और अल्लाह ताला अपना खौफ डालता है, जहन्नम का खौफ डालता है। और ऐसा दिल ही अल्लाह ताला को पसंद है। और जो निडर होते हैं, जो अल्लाह से नहीं डरते, जो गुनाह करके उस पर शर्मिंदगी महसूस नहीं करते, जो डट जाते हैं, तो वो फिर जब अल्लाह से माफी नहीं मांगते तो वो मेरे और आपसे, अगर उनकी कोई गलती भी हो जाए, वो मेरे आपसे क्या माफी मांग सकते हैं? वो वो हकूकुल इबाद को कैसे पूरा कर सकते हैं जब वो अल्लाह की अताअत ही नहीं कर रहे, अल्लाह के अहकामात को नहीं मान रहे, अल्लाह से ही माफी नहीं मांग रहे, तो वो किसी बंदे से माफी कैसे मांग सकते हैं? ठीक है, तो यहाँ पे ये बात वाज़ेह तौर पे बताई जा रही है कि दिल बेशक अल्लाह ताला के हाथ में है, लेकिन इसमें बंदे का अपना भी कसूर है कि अगर वो गुनाह करता है, माफी नहीं मांगता, तो फिर अल्लाह ताला उसके दिल पे मोहर लगा देता है। मोहरें लगती चली जाती हैं, फिर ऐसा उस पे कफल लगा दिया जाता है, ऐसा लॉक लगा दिया जाता है कि उसके अंदर खैर पहुंचने का रास्ता ही बंद हो जाता है। यहाँ पे आयत डिस्कस की गई है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर रसूल इज़ा दआकुम, ए ईमान वालो हुक्म मानो अल्लाह का और इसके रसूल का जिस वक्त वो आपको बुलाएं। इससे मुतल्लिक हदीस में एक वाक़या नकल किया गया है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि एक रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबी बिन काब को अपने पास बुलाया। अबी बिन काब एक मशहूर सहाबी हैं। इत्तेफाक से इस वक्त अबी बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नमाज पढ़ रहे थे। उन्होंने जल्दी जल्दी नमाज पूरी की और फिर खिदमत अक़दस में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बुलाने पर आपने आने में देर क्यों की? उन्होंने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नमाज की हालत में था। आपने फरमाया, क्या आपने अल्लाह ताला का ये इरशाद नहीं सुना, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर रसूल इज़ा दआकुम? हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, आइंदा इसकी अताअत करूंगा, अगर बहालते नमाज भी आप बुलाएंगे तो फौरन हाजिर हो जाऊंगा। बाज जो फक़हा है उन्होंने इस हदीस की बुनियाद पर फरमाया कि हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत से नमाज में जो भी काम करें, इससे नमाज में खलल नहीं होता। बहरहाल हाल इसका भी वही है, हासिल इसका भी वही है कि अल्लाह और उसके रसूल की अहकामात की तकमील में देर नहीं लगानी चाहिए। और इस हदीस का भी यही, इस आयत का भी यही मकसद है कि अल्लाह और उसके रसूल को, उनके अहकामात को सच्चे दिल से मानना है, और अगर नहीं मानेंगे तो अल्लाह ताला की तरफ से बाज़ होगी और मुआखज़ा होगा। वत्तक़ू फ़ितनतन ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम ख़ास्सा वअलमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, और आप ऐसे फितना से बचो जो खास उन लोगों पर वाक़या न होगा जो तुम इन गुनाहों के मुरतकिब होते हो, और जान लो कि अल्लाह ताला सख्त से सख्त सजा देने वाले साथ। यहाँ पे अक्सर मुफस्सिरीन का कहना है कि इस आयत में फितना से मुराद दीन का फितना है। जब लोग खुल्लम खुल्ला मुनकरात का इर्तिकाब करने लगेंगे, अहले इल्म और अस्हाबे कुदरत और इस्तिताअत होने के बावजूद वो, उनके पास ताकत होगी बुराई को रोकने की, लेकिन वो बुराई को नहीं रोकेंगे।
خاموش رہیں گے، زبان سے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کریں اور نہ دل سے اس کی برائی سے نفرت کریں، اور یہ آخری درجہ ہے، اور نہ ہی ایسے لوگوں سے میل جول کو رکھیں۔ تو ایسی صورت میں اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی عذاب آیا تو وہ عام ہوگا، جس میں اہل معاصی لوگ بھی اس میں شامل ہو جائیں گے، کیونکہ یہ ایسے لوگوں کے لیے ہے کہ وہ لوگ نہ تو ظلم کو ہوتا ہوا دیکھ کے چپ رہیں گے، نہ تو اس کو ہٹانے کی کوشش کریں گے، اگر طاقت بھی رکھتے ہوں گے تو اس کو ہٹانے کی کوشش نہیں کریں گے، اور نہ ہی قدرت ہونے کے باوجود نہ زبان سے برا مانیں گے، نہ ہی وہ اس کے لیے کوئی چیز کو استعمال کریں گے۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے اس آیت کے تفسیر میں یہ بات بتائی جا رہی ہے، اس کی ڈیٹیل یہ ہے کہ آپ ایمان کا سب سے آخری درجہ ہے کہ دل سے کسی بھی چیز کو برا مانا جائے۔ جب لوگ گناہ کو دل سے بھی برا ماننا چھوڑ دیں گے نا، جب لوگ کہیں گے کہ نہیں اس میں پوزیٹیو، گناہ میں بھی پوزیٹیو چیزیں ڈھونڈنا شروع کر دیں گے کہ یہ اس میں یہ چیز ٹھیک ہے، اس میں یہ چیز ٹھیک ہے، تو تب آپ کے ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہوگا۔ پھر سخت تنبیہ کی جا رہی ہے، وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، یعنی اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے، اور جان لیجیے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب بلا شبہ بے حد سخت ہوتا ہے۔ وَاذْكُرُوا، اور یاد کیجیے اس جب انتم آپ تھے، قلیل تھوڑے، مستضعفون ضعیف سمجھے جاتے تھے، فی الارض زمین میں، تخافون آپ ڈرتے تھے، ان یتخطفکم الناس کہ آپ کو اچک نہ لے لوگ، آپ کو اچک نہ لے، فآواکم بس ٹھکانہ دیا ہم نے آپ کو، وأیدکم اور آپ کو قوت دی، بنصرہ اپنی مدد سے، ورزقکم اور آپ کو رزق دیا، من الطیبات پاک، لعلکم تاکہ تم تشکرون شکر گزار ہو جاؤ۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تخونوا اللہ والرسول، خیانت نہ کرو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، وتخونوا اور نہ خیانت کرو، اماناتکم اپنی امانتیں، وانتم تعلمون جبکہ تم جانتے ہو، وعلموا اور جان لیجئے، انما در حقیقت اموالکم آپ کا مال، اولادکم فتنہ ایک فتنہ ہے، بڑی آزمائش ہے اللہ کی طرف سے، وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ اور یہ بھی جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ اس حالت کو یاد کیجئے جب آپ تعداد میں بہت کم تھے، زمین میں کمزور شمار کیے جاتے تھے، اندیشے میں رہتے تھے کہ کوئی آپ کو اچک نہ لے، کوئی آپ پر حملہ نہ کر دے، سو اللہ تعالیٰ نے آپ کو رہنے کے لیے جگہ دی اور آپ کو اپنی مدد سے، اپنی نصرت سے نوازا، قوت عطا کی، اور آپ کو کھانے کے لیے پاک چیزیں عطا فرمائی تاکہ آپ شکر گزار ہو جاؤ۔ فرمایا جا رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، آپ نے اللہ اور اس کے رسول کے حقوق میں خیانت نہیں کرنی، اپنی قابل حفاظت چیزوں میں خیانت نہیں کرنی، اور جبکہ آپ جانتے ہیں، اور اس بات کو بھی جان لیجئے کہ در حقیقت آپ کے تمام اموال اور آپ کی اولاد ایک امتحان ہے، ایک بڑی آزمائش ہے، اور اس بات کو جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا بھاری اجر ہے اس چیز کا۔ اب ان آیات میں اب احکام الہیہ کی اطاعت کو آسان کرنے اور اس پر ترغیب دینے کے لیے اہل ایمان کو ان کی ابتدائی خستہ حالی اور کمزوری کو یاد دلا کر حق تعالیٰ نے اپنے فضل و انعام سے حالات بدل کر مسلمانوں کو جو قوت اور اطمینان عطا فرمایا، اس کو یاد دلایا جا رہا ہے، تاکہ منعم حقیقی کی نعمتوں اور اس کے انعامات اور احسانات کو یاد کر کے اس کی اطاعت و فرما برداری کا شوق پیدا ہو۔ ہجرت سے پہلے مکہ میں مسلمانوں کی جو عمومی حالت تھی، اس کو یاد دلایا جا رہا ہے کہ دیکھیے ہجرت سے پہلے سرزمین مکہ میں آپ کی تعداد بہت کم تھی، آپ کمزور بھی تھے، اس لیے خائف بھی رہتے تھے، سامان بھی آپ کے پاس نہیں تھا، آپ کی کمزوری کو دیکھ کر مخالفین کو لالچ ہوتا تھا کہ آپ کو ہضم کر جائیں، اور آپ کو ہر وقت یہ اندیشہ رہتا تھا کہ دشمنان اسلام آپ کو کہیں ختم نہ کر دیں۔ اور یہی آپ کو ہر ٹائم اندیشہ لگا رہتا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو مدینہ میں ٹھکانہ دیا، انصار و مہاجرین میں بے مثال بھائی چارہ قائم کر دیا۔ پھر جنگ بدر میں کیسی کھلی امداد اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہنچی کہ کافروں کی جڑ کو کاٹ دیا گیا اور آپ کو فتح عطا کی گئی، مال غنیمت خوب آپ کے ہاتھ لگا، غرض اللہ تعالیٰ نے حلال اور طیب پاکیزہ صاف ستھری چیزیں آپ کو عطا فرمائی تاکہ آپ اس کے شکر گزار بندے بنے رہو۔
حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ عرب میں یہ لوگ بہت ہی خستہ حالت میں تھے، ان کی زندگی بہت تباہ تھی، پیٹ سے بھوکے، جسم سے ننگے، انہیں کھانے کو نہ ملتا تھا، بلکہ انہیں کو کھایا جا رہا تھا۔ ہمیں تو معلوم نہیں کہ دنیا بھر میں ان سے بڑھ کر کوئی ضعیف اور کمزور حالت میں بھی ہوگا، لیکن اسلام کی برکت سے کیا ہوا کہ یہی کمزور لوگ ملکوں پر قابض ہو گئے، امیر اور بادشاہ بن گئے، رزق ڈھیروں ملنے لگا، بادشاہوں پر حکم چلانے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں وہ سب کچھ عطا کیا جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ اب اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر کے بتائیے کہ وہ نعمیں حقیقی ہے، شکر گزار بندوں کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اور دولت و نعمت کو بڑھاتا ہے۔ اگلی آیات میں فرمایا جا رہا ہے وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، یعنی آپ اس چیز کو جان لیجئے کہ آپ کے مال اور آپ کے اولاد ایک فتنہ ہے، یعنی امتحان کی چیز ہے۔ تو قرآن کریم میں لفظ فتنہ امتحان اور آزمائش کے لیے استعمال ہوا ہے، اور عذاب کے معنی میں بھی، اور ایسی چیزوں کو بھی فتنہ کہا گیا ہے جو عذاب کا سبب بنے۔ تو یہاں مال اور اولاد کے لیے فتنہ کا لفظ تینوں معنی کی گنجائش رکھتا ہے۔ اول یہ کہ مال اولاد کے ذریعے انسان کا امتحان بھی لیا جاتا ہے، اور یہ چیزیں انعامات الہیہ میں سے بھی ہیں۔ انسان یہ نعمتیں پا کر شکر گزار اور اطاعت گزار بنتا ہے، یا پھر ناشکرا اور نافرمان بنتا ہے۔ اگر ان کو نعمتیں، دولت اور اولاد مل جائے تو شکر گزار سم ٹائم ہوتا ہے، اور سم ٹائم جب یہ چیزیں نہ دی جائیں تو نافرمان بھی بن جاتا ہے۔ پھر دوسرے معنوں میں یہ ظاہر کیا گیا کہ بعض اوقات انسان کے لیے یہ مال، دولت اور بیوی بچے دنیا میں ہی وبال جاں بن جاتے ہیں، اور ان کے سبب غفلت، کیونکہ وہ ان کے سبب غفلت میں اور گناہوں میں مبتلا ہو کر، دیکھیں جب دولت کمانے کی دھن لگی ہوئی ہو نا، تو پھر جب یہ ہو کہ بس بچوں کو اچھا کھلانا ہے، اچھا کھلانا ہے، حلال اور حرام میں فرق نہ کیا جائے، تو وہ وبال بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ اگر مال، دولت اور آل اولاد کی محبت میں گرفتار ہو کر اللہ تعالیٰ کو ناراض کیا، تو یہی مال و دولت آخرت میں انسان کے لیے سانپ، بچھو اور آگ داغ دینے کا ذریعہ بن جائیں گے۔ اس لیے ان آیات کے لاسٹ پر کہا جا رہا ہے وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، سمجھ لیجئے جو شخص اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی تعمیل میں مال اور اولاد کی غلط محبت سے مغلوب نہ ہو، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا اجر و ثواب ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اب بھی جہاں اہل اسلام قلت اور خوف کی حالت میں ہیں، ان کی کمزوری اور خوف کو دور فرما کر دشمنوں پر غلبہ اور فتح اور نصرت عطا فرمائے۔ اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اپنے فضل سے ہمیں جو مال، اولاد عطا فرمایا ہے، اس امتحان اور آزمائش کی چیز میں ہمیں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، اور اپنی رضا اور ہر حال میں مقدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، آمین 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 یا رب العالمین۔